الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله: باب ما جاء في سبع أرضنا وقول الله تعالى: الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. والسقف المرفوع السماء سمكها بناءها الحبك استواؤها وحسنها. وأذنت أي سمعت وأطاعت وألقت أي أخرجت ما فيها من الموتى وتخلت عنهم تحاها أي دحاها بالساهرة. وجه الأرض كان فيها الحيوان نومهم وسهرهم. قال: حدثنا علي بن عبد الله قال أخبرنا ابن علية عن علي بن المبارك قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن محمد بن إبراهيم بن الحارث عن أبي سلمة بن عبد الرحمن رضي الله عنه: وكانت بينه وبين أناس خصومة في أرض، فدخل على عائشة فذكر لها ذلك، فقالت: يا أبا سلمة اجتنب الأرض، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ظلم قيد شبر طوقه من سبع أرضين. تو باب جو ہے ہمارے سامنے ہے، باب ما جاء في سبع أرضين، يعني هذا باب في بيان ما جاء في وصف سبع أرضين، ساتوں زمینوں کے وصف میں، وصف کے بیان میں، یا ساتوں زمینوں کے تعلق سے جو اوصاف بیان کیے گئے ہیں اس کے بیان میں یہ باب ہے، ای فی وصف سبع ارضین، اور اللہ تعالیٰ کے اس قول کے بیان میں یہ باب ہے. اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض الى آخر الآیہ. تو کہتے ہیں: وقول اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ کہ اس قول کے بیان میں اللہ تعالی نے فرمایا: اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن، کہ اللہ ہی وہ ہے جس نے سات آسمانوں کو پیدا کیا. خلق سبع سماوات، ساتوں آسمانوں کو پیدا کیا. ومن الارض مثلهن، اور زمین میں سے اسی کے مثل، یعنی جس طرح سے سات آسمان اللہ رب العالمین نے پیدا کیے ہیں اسی طرح سے اللہ تعالی نے سات زمینیں پیدا کی ہیں. تو ومن الارض مثلهن کہا جاتا ہے، یعنی فیہ دلالت علی ان الارضین بعضها فوق بعض مثل السماوات. یہاں پر مثلهن سے کیا مراد ہے؟ اس کی تفسیر میں کئی آراء ہیں علماء کے. تو ایک قول تو یہ ہے کہ مثلهن جس طرح سے آسمان ایک دوسرے کے اوپر، بعضها فوق بعض، آسمان ایک دوسرے کے اوپر اس طرح سے سات آسمان ہیں، اسی طرح سے سات زمینیں بھی ہیں. بعدها فوق بعد، ٹھیک ہے، آسمان ہی کی طرح سے. اور ایک رائے یہ ہے کہ نہیں، یہ جو مثلیت ہے یہ عدد کے ساتھ خاص ہے. جس طرح سے سات آسمان ہیں تعداد کے لحاظ سے، تو اسی طرح سے سات زمینیں بھی عدد کے لحاظ سے ہیں، لیکن ان کے مابین، یعنی جس طرح سے آسمان کے درمیان سات آسمان ہیں جو اس کے آپس میں ایک دوسرے کے درمیان جو فاصلہ ہے، اسی طرح سے زمین کے مابین بھی فاصلہ ہو، یہ کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ کہتے ہیں یہ عدد کے ساتھ خاص ہے. اور کچھ لوگوں نے کہا نہیں، زمین ایک ہی ہے. ہاں، جو لوگ کہتے ہیں کہ زمین ایک ہی ہے اور سات آسمان ہیں، تو اس حدیث سے یا اس قرآن کی اس آیت سے کیا ہے، اور آگے حدیث بھی آ رہی ہے، اس قول کی تردید ہوتی ہے. اور یہ قول مردود ہے جو یہ کوئی کہے کہ زمین صرف ایک ہی ہے، جیسا کہ آگے حدیث بھی آ رہی ہے. اور یہاں پر وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ، اللہ رب العالمین نے اسی کے مثل زمین بھی پیدا کیا ہے. اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس آیت کی تفسیر میں ایک روایت ہے جس کو ابن جریر رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے، من طریق شعبہ عن عمرو بن مرہ عن ابی الضحا عن ابن عباس فی هذه الآیہ ومن الارض مثلهن قال فی کل ارض مثل ابراہیم ونحو ما علی الارض من الخلق.
اور کہا ہے کہ وہ اسنادہ صحیح. اسی طرح سے امام حاکم اور امام بیہقی نے عطا ابن السائب کے طریق سے روایت کیا ہے، وہ روایت کرتے ابو الضحاک سے، اس میں ہے فی کل ارض آدم کا آدمکم ونوح کا نوحکم وابراہیم کا ابراہیمکم وعیسی کا عیسی ونبی کا نبیکم. قال البیہقی اسنادہ صحیح الا انہ شاذ بمرہ، کہ یعنی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کی ایک روایت ہے، مطلب اس آیت کی تفسیر میں، ومن الارض مثلہن، مثلیت کی تفسیر میں، کہ زمین آسمان کے مثل ہے، تو کہتے ہیں کہ فی کل ارض آدم، ہر زمین میں، جو سات زمینیں ہیں تو ہر زمین میں آدم ہے، جیسے کہ اس زمین پر اللہ رب العالمین نے آدم کو بھیجا تمہارے آدم کی طرح سے، اسی طرح سے تمہارے نوح کی طرح سے ہر زمین میں نوح بھی، اور ہر زمین میں ابراہیم بھی، ہر زمین میں عیسیٰ بھی، اور ہر زمین میں اس طرح سے نبی، ہر زمین میں انبیاء آئے ہیں. اور ایک اور روایت میں ہے مجاہد کے طریق سے ہو، ابن عباس سے مروی کہتے ہیں، ابن عباس نے فرمایا لو حدثتکم بتفسیر هذه الآیہ، کہ اگر اس آیت کی تفسیر میں تم سے بیان کر دوں، لکفرتم، تو تم کفر کر بیٹھو گے، وکفرکم تکذیبکم بها، اور تمہارا کفر کیا ہوگا، اس کی تکذیب ہوگی، یعنی تم اس کو مانو گے نہیں، اس تفسیر کو، اس آیت کو، کیا ہے، اس آیت کی تفسیر کو جھٹلا دو گے. تو یہ تفسیر تو ہے، لیکن چونکہ یہ صحیح سند سے ثابت نہیں ہے، شاذ ہے، انتہائی درجے کی شاذ روایت ہے یہ، لہذا اس سے استدلال نہیں کیا جا سکتا ہے. اور بظاہر یہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ روایت ہو سکتا ہے اسرائیلیات میں سے ہو. تو لہذا اس آیت سے ہمیں معلوم ہوا کہ زمین آسمان کی طرح سے اللہ رب العالمین نے زمینوں کو بھی پیدا کیا، سات زمینیں بھی پیدا کی، اور حدیث سے بھی واضح ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے سات زمینیں پیدا کی ہیں. اب اس کی کیا کیفیت ہے، یہ ہم اس کے مکلف نہیں کہ ہم اس کا پتہ لگائیں یا اس کے بارے میں غور خوض کریں کہ زمین آسمان ہی کی طرح سے ہے، ہم اس بات کے مکلف نہیں ہیں، اور نہ ہی انسان کے بس میں یہ چیز ہے. ٹھیک ہے مشائخ، جتنا قرآن سے یا حدیث سے، کتاب و سنت سے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اللہ تعالیٰ نے جتنا ہمیں بتا دیا ہے، بس ہم اسی پر اکتفا کریں گے. اور اس کی کیفیت، ہاں اگر انسان ترقی کرتا ہے، سائنسی ترقی کرتا ہے، اور اس طرح سے پتہ لگا لیتا ہے، اس کو پتہ چلتا ہے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اور مطلب اس کو جاننے میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جیسا کہ اس سے پہلی حدیث پڑھ چکے ہیں وہاں پر، جس میں صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس عالم کے بارے میں، اس دنیا کے بارے میں، اس کی ابتدا کیسے ہوئی مخلوقات کی، اس کے بارے میں ہم آپ سے پوچھنے کے لیے آئے ہیں. تو اس حدیث سے معلوم ہوا ہمیں کہ یعنی اس طرح کے سوالات کرنا، اور اس طرح کے دنیا کے بارے میں یا مخلوقات کی ابتدا کیسے ہوئی، اس طرح سے سوال کرنا، پوچھنا، اور اس کو جاننا، اس کی تحقیق کرنا، کیا ہے، جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اس کے ہاں جیسے سات زمینیں، اس میں بتانے چاہتے ہیں کہ آسمان کی طرح سے، من الارض مثلہن، کہ آسمانوں کی طرح سات، جس طرح سے آسمان اسی طرح سے سات زمینیں بھی ہیں. تو ہر زمین پر، جس طرح سے اس زمین پر نوح ہے، انبیاء آئے، اسی طرح سے ہر زمین پر کیا ہے، لوگ آباد ہیں، اور وہاں انبیاء وغیرہ ہیں. لیکن کوئی ضروری نہیں کہ یہی مطلب اسی طرح سے، اس کی کیا حقیقت ہے، کیا کیفیت ہے، پہلی بات تو یہ صحیح سند سے ثابت نہیں ہے، لہذا اس کے بارے میں مزید غور خوض کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، کہنا یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح سے یہ زمین ہے، اس زمین پہ اللہ رب العالمین نے انسانوں کو پیدا کیا، تو وہاں پر گویا کہ مخلوقات ہیں، اور یہاں پر جس طرح سے انبیاء آئے، وہاں پر بھی، اس زمین پر بھی انبیاء ہیں. فی کل ارض آدم کا آدمکم، جس طرح سے تمہارے آدم ہیں، اس زمین پر اللہ رب العالمین نے آدم کو بھیجا، اسی طرح سے ہر زمین پر اللہ تعالیٰ نے آدم کی طرح سے مخلوق بھیجا، یا آدم کی طرح سے وہاں پر بھی مخلوق ہیں، نوح ہے، ابراہیم ہے، عیسیٰ ہے، موسیٰ ہے، تمام انبیاء اسی طرح سے ہر زمین پر آئے. اب اس کی کیا کیفیت ہے، اللہ عالم، اگر یہ روایت صحیح ہے تو اس کی کیا کیفیت ہے، اور اگر پہلی بات تو یہ صحیح ثابت ہے ہی نہیں. ہاں لیکن اتنا ہے کہ ومن الارض مثلہن سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ سات زمینیں ہیں، اور جس طرح سات آسمان تہ بتہ ہیں،
ایک دوسرے کے اوپر، اسی طرح سے مثلہن، اسے معلوم ہوتا کہ سات زمینیں ہیں اور وہ ایک دوسرے کے اوپر ہیں. اب ان کے مابین کتنا فاصلہ ہے یہ ہمیں نہیں معلوم ہے، کہ وہ قریب قریب ہیں زمینیں، یا یہی ایک زمین ہے، یہ اس کے کئی تہ مراد ہیں، ٹھیک ہے، یا پھر کس طرح سے زمین ہے، اللہ اعلم. ہاں لیکن کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ اس سے مراد، سات زمینوں سے مراد سات بر اعظم ہے، تو یہ قول صحیح نہیں ہے. سات بر اعظم اس زمین پر ہاں کچھ لوگوں نے کہا کہ اس سے مراد سات بر اعظم ہے، تو یہ مردود قول ہے. کیوں؟ ومن الارض مثلہن، اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ ایک دوسرے کے اوپر ہیں، اور زمین پر سات بر اعظم نے سات جو خشکی کا بڑا حصہ ہے، اس کو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سات زمین سے مراد یہ سات بر اعظم ہیں. لیکن آیت سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ من الارض، تو میں نے جو بتایا من الارض، اس سے کیا پتا چلا کہ بعضها فوق بعض، جس طرح سے آسمان ایک دوسرے کے اوپر ہیں، اسی طرح سے زمین بھی اسی کے مثل ایک دوسرے کے اوپر ہے، تو سات بر اعظم مراد لینا یہ صحیح نہیں ہے. اس کے بعد فرمایا يتنزل الامر بينهن لتعلموا ان الله على كل شيء قدير وان الله قد احاط بكل شيء علما. يتنزل الامر بينهن، یعنی اللہ رب العالمین کا حکم وحی جو ہے آسمان اور زمین کے درمیان جو ہے اللہ رب العالمین کی وحی آتی ہے، اس کا حکم نازل ہوتا ہے. لتعلموا، تاکہ تم جان لو، ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے. وان اللہ قد احاط بکل شیء علما، اور اللہ رب العالمین ہر اس کا علم ہر چیز کو محیط ہے، یعنی اللہ رب العالمین ہر چیز سے اچھی طرح سے واقف ہے، کوئی بھی شے اس کے علم سے باہر نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے علم کے ذریعہ سے ہر چیز کو گھیر رکھا ہے، یعنی کوئی بھی شے اس کے علم سے باہر نہیں ہے. تو یہاں پر یہ لتعلمو جو لام ہے تعلیل کا، یہ علت ہے، کس چیز کی علت ہے یہ؟ لتعلمو، تاکہ جان لو، کس چیز کی علت ہے یہ؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض، اللہ تعالیٰ نے سات آسمانوں کو اور زمینوں کو اسی کے مثل پیدا کیا ہے. تو ایک بات تو یہ ہے کہ یہ علت للخلق، خلقی علت ہے، اللہ رب العالمین نے پیدا کیا تاکہ تم جان لو، ان اللہ علی کل شیء قدیر، ٹھیک ہے، وان اللہ قد احاط بکل شیء علما. اور دوسرے بھی ممکن ہے، یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو علت ہے یہ یتنزلو کا ہے، یتنزل الامر بینہن لتعلمو، یعنی اللہ رب العالمین کا حکم نازل ہوتا ہے ان کے مابین، ان کے درمیان، تاکہ تم جان لو اس حکم کے ذریعہ سے، اس نزول کے ذریعہ سے، کہ اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے. تو دونوں باتیں ممکن ہیں کہ نہیں؟ اور یہ اللہ رب العالمین کی کمال قدرت اور اس کے کمال علم کی دلیل ہے. اس کے بعد جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ امام بخاری رحمہ اللہ باب کے تحت ترجمے کے اندر باب سے متعلق یا جو حدیث امام بخاری رحمہ اللہ لاتے ہیں اس کے تحت، اس باب کے تحت قرآن میں اگر اس سے ملتے جلتے الفاظ یا کلمات موجود ہوتے ہیں تو اس کو بھی امام بخاری رحمہ اللہ ذکر کرتے ہیں. جیسا کہ یہاں پر باب ہے ساتوں زمینوں کے اوصاف کے بیان میں، اس کے صفات کے بیان میں، تو قرآن کریم میں زمین کی صفات کے بیان میں جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں ان الفاظ کو بھی امام بخاری رحمہ اللہ اس طرح سے ذکر کرتے ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ کا یہ طریقہ ہے اپنی کتاب کے اندر. تو فرمایا والسقف المرفوع، تو کہا السماء، یعنی سقف المرفوع سے مراد جیسا کہ سورۃ طور میں ہے والسقف المرفوع، بلند چھت، بلند و بالا چھت، تو بلند و بالا چھت سے مراد کیا؟ آسمان ہے. سم کہا، رفع سم کہا سورہ نازعات کے اندر ہے، تو اس سے مراد، سم سے مراد کیا ہے؟ ای بنا اوہا، اس کی عمارت، آسمان کی جو عمارت ہے، بنیاد، یعنی عمارت، بنا، اس کو کہتے ہیں سمک. الحبک،
اس کی تفسیر کہتے ہیں الحبک سے مراد استواؤہا وحسنہا والسماء ذات الحبک، حبک والا تو ای استواؤہا، اس کی یعنی خوبصورتی حسن و جمال مراد ہے یہاں پر حبک سے. حبیق کی جمع ہے حبیقتن، حبیقتن کی جمع حبک آتی ہے. وَأَذِنَتْ اَيْ سَمِعَتْ وَأَطَاعَتْ، سورہ انشقاق کے اندر ہے. وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، تو اَذِنَتْ سے مراد اَيْ سَمِعَتْ وَأَطَاعَتْ. وَأَلْقَتْ، یہ بھی سورہ انشقاق کے اندر ہے، اَخْرَجَتْ مَا فِيهَا مِنَ الْمَوْتَى. وَأَلْقَ، أَلْقَى يُلْقِي کو ڈال دینا. وَأَلْقَتْ یعنی اخرجت ما فیہا من الموتا، زمین میں جو یعنی قیامت کے دن ایسا ہوگا زمین میں جو مردے ہوں گے زمین کیا کرے گی؟ باہر نکال پھینکے گی. وتخلت عنہم یعنی عن الموتا، اور خالی ہو جائے گی مردوں سے، زمین کے اندر جو مردے ہوں گے ان کو باہر نکال پھینکے گی اور زمین ان سے خالی ہو جائے گی. تحاہا، تحاہا ای دحاہا، تحا کے معنی جو آیا سورہ شمس کے اندر، تو تحاہا سے مراد ای دحا، دحا کے معنی تو بچھانا، پھیلا دینا. ای بسطہا، زمین کو اللہ رب العالمین کیا کر دیا ہے، بچھونا بنا دیا، اس کو پھیلا دیا ہے چاروں طرف. بالساہرہ فاذا ہم بالساہرہ، سورہ نازعات کے اندر ہے، تو ساہرہ سے مراد وجہ الارض، روئے زمین، روئے زمین جو زمین پھیلی ہوئی ہے یہ وجہ الارض مراد ہے الساہرہ سے. اس کو اب بتا رہے ہیں ساہرہ کیوں کہا جاتا ہے، کہتے ہیں کان فیہ الحیوان نومہم وسہرہم، اس زمین میں حیوان رہتے تھے اور اسی میں وہ سوتے تھے اور وہ کیا کرتے تھے، جاگتے تھے. نومہم وسحرہم، تو اسی وجہ سے سحر کے معنی کیا ہوتا ہے، جاگنا. ومن طلب العلا، کیسے شعر، سحر اللیالی، تو راتوں کو جاگتا ہے. کان فیہ الحیوان، زمین کے اندر حیوان، یعنی اس سے مراد تمام حیوان ہے، چاہے انسان ہو یا دیگر جانور ہوں، اسی زمین کے اندر ان کا سونا اور جاگنا ہوتا تھا، تو اسی وجہ سے روئے زمین کو کیا کہا جاتا ہے، الساہرہ. اس کے بعد حدیث ہے اس باب کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ جو حدیث ہے، قال حدثنا علی بن عبداللہ، حدثنا علی بن عبد اللہ قال اخبرنا ابن علیہ، علی بن عبداللہ جانتے ہیں، امام بخاری کے شیخ ہیں، علی بن عبداللہ المدینی، یعنی ابن المدینی رحمہ اللہ، قال اخبرنا ابن علیہ، بعض نسخوں میں حدثنا ابن علیہ، اور ابن علیہ جو ہیں اسماعیل بن ابراہیم ابن علیہ، اسماعیل بن ابراہیم ابن علیہ، یہ علیہ ان کی والدہ کا نام ہے، اسماعیل بن ابراہیم جو ہے ان کی والدہ کا نام علیہ تھا، تو یہ اپنی ماں کی طرف منسوب ہیں، ابن علیہ سے اسی سے مشہور ہیں. عن علی بن المبارک قال حدثنا یحیی بن ابی کثیر عن محمد بن ابراہیم بن حارث التیمی المدنی عن ابی سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف، عبد الرحمن بن عوف مشہور صحابی جو ہیں عشرہ مبشرہ میں سے، ان کے لڑکے ہیں ابو سلمہ، جن کا نام بتایا جاتا ہے یہ ابو سلمہ اسی سے اپنی کنیت ہی سے مشہور ہیں، ان کا نام عبداللہ یا اسماعیل بتایا جاتا ہے، عبداللہ بن عبد الرحمن یا اسماعیل بن عبد الرحمن، لیکن یہ مشہور زیادہ تر کیونکہ کنیت سے ہیں، اس لیے ان کے نام میں اختلاف ہے کہ ان کا نام عبداللہ ہے یا اسماعیل ہے، تو ان کا نام یا تو عبداللہ یا اسماعیل ہے. وکانت بینہ وبین اناس خصومۃ فی ارض، اور ان کے درمیان، کون، ابو سلمہ بن عبد الرحمن جو ہیں، ان کے مابین اور کچھ لوگوں کے مابین جھگڑا تھا ایک زمین کے سلسلے میں. اس سے پہلے یہ حدیث آپ لوگ پڑھ چکے ہیں، کہاں پہ، بدو الوحی میں، کتاب المظالم میں، کتاب المظالم میں، ابھی جلد ہی آپ لوگ یہ حدیث پڑھیں. وکانت بینہ وبین اناس خصومۃ، وہاں پر اس حدیث کی تشریح ہو چکی ہے، لہذا پھر سے اس میں مزید کچھ بات نہیں کریں گے. وکانت بینہ وبین اناس خصومۃ فی ارض، وہاں پر بتایا گیا تھا کہ اناس سے کون لوگ مراد ہیں. فدخل علی عائشہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ آئے، فذکر لها ذلك، ان سے اس چیز کا تذکرہ کیا، یعنی اس جھگڑے کا، اس مسئلے کا، مقدمے کا تذکرہ کیا. فقالت یا ابا سلمہ اجتنب الارض، اے ابو سلمہ تم اس زمین کو سے دور ہو جاؤ، اس زمین سے ہٹ جاؤ، چھوڑ دو اس مسئلے کو.
فَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مَنْ ظَلَمَ قِيدَ شِبْرٍ، جس نے ایک بالشت کے مقدار کے برابر بھی ظلم کیا، یعنی ناحق کسی کی زمین ایک بالشت کے برابر بھی، کوئی ضرور نہیں کہ ایک بالشت اس سے کم بھی اگر لے گا تب بھی ظلم ہوگا، طُوِّقَهُ مِنْ سَبْعِ اَرْضٍ، تو اسے طوق پہنایا جائے گا ساتوں زمینوں میں سے۔ اور اس کی بھی وضاحت کر چکے ہیں وہاں پر کہ اس سے ساتوں زمینوں کا طوق پہنانے سے کیا مراد ہے، علماء کے اقوال کی روشنی میں وہاں پر بیان کیا گیا تھا تفصیل سے۔ یہاں پر جو استدلال کیا گیا امام بخاری رحمہ اللہ جو اس حدیث کو لائے ہیں، کس لیے؟ ہاں، باب سے کیا تعلق ہے اس کا؟ باب ما جاء فی سبع ارضین، سبع ارضین سے ہے، سبع ارضین کی زمینوں کی تعداد کتنی ہے؟ سات ہے، یعنی اللہ رب العالمین نے جیسا کہ آیت میں ہوا من الارض مثلہن، تو اس آیت کی اس حدیث سے وضاحت بھی ہوتی ہے، اس کی تفسیر ہوتی ہے اس حدیث سے کہ وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ، اللہ رب العالمین نے زمینوں کو انہی کے مثل، یعنی آسمانوں کی مثل بنایا ہے، تو اس حدیث سے کیا وضاحت ہو جاتی ہے، یعنی مثل سے مراد وہاں پر گویا کہ تعداد میں بھی اور چیزیں بھی مراد وہاں پر مثلیت سے، لیکن اس سے کلیئر ہو جاتا ہے کہ وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ، یعنی اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کی طرح سے سات زمینیں بھی پیدا کی ہیں، جس جب اللہ رب العالمین نے زمینوں کو پیدا کیا تو ان کی تعداد کتنی ہے؟ سات زمینیں پیدا کی ہیں اللہ تعالیٰ نے۔ اس کے بعد دوسری حدیث ہے، قال حدثنا بشر بن محمد قال اخبرنا عبداللہ سے مراد عبداللہ بن مبارک ہیں، عن موسیٰ بن عقبہ، یہ موسیٰ بن عقبہ مشہور، ان کی کتاب المغازی ہے، عن سالم عن ابیہ، سالم بن عبداللہ بن عمر ہے، یہ سالم بن عبداللہ بن عمر، عن ابیہ یعنی عبداللہ بن عمر، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، من اخذ شیئا من الارض بغیر حقه خسف به یوم القیامت الى سبع ارضین۔ اس حدیث میں بھی، اس حدیث کو بھی اسی لیے لایا گیا کہ اس میں بھی، اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ زمینوں کی تعداد سات ہے۔ تو آج کا درس یہیں پر آنے دے، دوسری اگلی جو دو حدیثیں ہیں انشاءاللہ اس کو، اس میں کیونکہ مزید تھوڑی اس تفصیل ہے، اس کی تشریح انشاءاللہ کل کریں گے، ٹھیک ہے، وقت بھی زیادہ ہو جائے گا۔